السلام علیکم عزیز ناظرین، آپ تمام کا ایم ٹی ایس نیوز نیٹ ورک میں استقبال ہے۔ حبیب نگر پی ایس حدود کے اسٹاف کو دی گئی لاٹھی ڈرل ٹریننگ۔ آج پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں کی ہدایت پر گورنمنٹ بوائز جونیئر کالج احاطے میں حبیب نگر پولیس اسٹیشن کے اسٹاف میں ان کے فرائض کی انجام دہی کے دوران عملے کو لاٹھی کے استعمال کی ٹریننگ دی گئی۔ اس ٹریننگ میں ایس آئی شیوا کمار، جی وجینن، بی جینت، کے چندر شیکھر اور کے یادگری نے بھی حبیب نگر پولیس اسٹیشن کے اسٹاف کو آن ڈیوٹی لاٹھی کے استعمال سے واقف کروایا۔ پیش ہے ہمارے رپورٹر محمد شفیع، کیمرامین کلیم کی ایم ٹی ایس نیوز نیٹ ورک کے لیے یہ خاص رپورٹ۔ Left, right, left, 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 left